ये वीडियो टेक्निकल एनालिसिस पे बेस्ड ओनली फॉर एजुकेशन पर्पसेस है। इसको किसी भी तरह से बाय सेल कॉल, रिकमेंडेशंस या इंटाइसमेंट नहीं समझना चाहिए। जो डेटा इसमें यूज किया जाता है वो क्लोजिंग प्राइसेस हैं ऑफ सेलेक्टिव स्क्रिप्ट्स अगेंस्ट द डेट्स जो आपको स्क्रीन पे दिखाई जाती हैं। टेक्निकल चार्ट्स इसमें मंथली, वीकली और डेली रिप्रेजेंटेशन की बेस पे यूज किए जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू स्क्रिप्ट एनालिसिस सीरीज, जहां पे आज हम बात करेंगे बैंक ऑफ पंजाब के बारे में। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ और देखते हैं कि बैंक ऑफ पंजाब के स्क्रिप्ट में हमारी क्या चीज़ इंटरेस्टिंग हो सकती है आने वाले दिनों के हवाले से। बैंक ऑफ पंजाब जिसका स्टॉक एक्सचेंज पे ट्रेडिंग साइन इज BOP was founded on 30th of October 1989 और इसको शेड्यूल बैंक का स्टेटस मिला था ऑन 19 सितंबर 1994 को। इट इज़ बेसिकली अ गवर्नमेंट ओन्ड बैंक जिसमें मेजॉरिटी स्टेक्स इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के हैं, जिनके पास 57.5% के स्टेक्स एज ऑफ 2023 एग्जिस्ट करते हैं बैंक ऑफ पंजाब में। अगर इसके अलावा जो है इसकी 140 के करीब इस्लामिक बैंकिंग ब्रांचेज हैं और 40 के करीब इस्लामिक बैंकिंग विंडोज़ हैं जो कि इसके कन्वेंशनल बैंकिंग सर्विसेज या उसी प्रेमिसेस में अवेलेबल है थ्रू आउट द प्रोविंस ऑफ पंजाब। इस बैंक की जो है दूसरे सूबों में भी अच्छी रिप्रेजेंटेशन है विच मेक्स इट मोर वाइबल, क्योंकि इसका जो एक्सपेंशन का था जो प्लान, वो काफ़ी तेज़ी से हम कुछ अरसे से देख रहे हैं इम्प्लीमेंट होते हुए, जहाँ पे हम पाकिस्तान के दूसरे शहरों में भी इसकी जो ब्रांचेस हैं उसको खुलते हुए देख रहे हैं। अगर बैंक के हम बेसिक नंबर्स पे एक नज़र डालते हैं तो बैंक ने एज ऑफ 2023 रिपोर्ट किया था टोटल रेवेन्यू अराउंड 58.66 बिलियन, जिसमें ऑपरेटिंग इनकम जो थी दैट वाज 21.21 बिलियन रुपीस के साथ, और जो नेट इनकम थी इनकी वो 11.33 बिलियन रुपीस के साथ। एसेट्स और लाइबिलिटीज़ में भी हम देखते हैं कि बैंक के इस वक्त सॉलिड एसेट्स बेस है, जो कि अराउंड 2.21 ट्रिलियन रुपीस के साथ है। जो टोटल इक्विटी है बैंक की इस वक्त दैट इज 78.92 बिलियन रुपीस। डिपॉजिट्स की भी फिगर्स अच्छी हैं इस वक्त। जो कैश ड्यू फ्रॉम अदर बैंक्स है वो थोड़ा सा ज़्यादा है, बट बैंक के लिए जो एक अच्छा मजबूत बैंक होता है उसके लिए फिगर्स ठीक हैं। अगर हम इन्वेस्टमेंट्स की बात करते हैं तो हम देख रहे हैं कि इसकी जो इन्वेस्टमेंट साइड है उसमें हम पिछले कुछ अरसे से इजाफा देखते आ रहे हैं विच इज़ अ पॉजिटिव इंडिकेटर। बट अगर हम ग्रॉस लॉन्स की तरफ देखते हैं तो उसमें भी हम इजाफा होते हुए देखते आ रहे हैं, और इस बैंक की एक थोड़ी सी हिस्ट्री है स्पेशली लोन्स की हवाले से, जो थोड़ा सा एक रेड फ्लैग जनरेट कर देती है इस बैंक में जब लोन्स ज़्यादा जनरेट होते हैं इसके। तो उसकी चूंकि माजी में लोन्स की जो हैंडलिंग है वो इतनी प्रोफेशनल नहीं रही, जिस पे आगे चल के हम तफसील से बात करेंगे, तो वो थोड़ा सा एक एरिया जो है थोड़ा सा सेंसिटिव हो जाता है इसका। अगर हम टोटल नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ की बात करते हैं, जो एज़ पर जो डेटा अवेलेबल था ऑन 31st ऑफ दिसंबर 2023, तो उस वक़्त इनके टोटल अराउंड 14,000 के करीब एम्प्लॉयज़ थे बैंक ऑफ पंजाब के टोटल। रेटिंग की अगर हम बात करते हैं जो पाकरा की तरफ से इशू हुई है, तो इस बैंक को लॉन्ग टर्म के लिए जो है AA+ है, और अगर हम शॉर्ट टर्म में देखते हैं तो A1+ है। दोनों ठीक हैं, चूँकि बेसिकली ये प्रोविंशियल बैंक है, तो इसके हिसाब से इस वक्त जो बाकी इसके कंपेटिटर्स हैं प्रोविंशियल बैंक्स उसकी निस्बत इसकी रेटिंग्स बहुत अच्छी हैं। जो इसकी दो तीन इसने एक्टिविटीज़ पिछले दिनों में हमने जनरेट होते हुए देखी जो इसकी एक पॉजिटिव आउटलुक देती हैं एज़ फार एज फ्यूचर इज़ कंसर्न, जिसमें इसने ग्लोबल SME फाइनेंस फोरम को ज्वाइन किया, जहां पे इसने IFC के साथ भी मिलकर और डिफरेंट अदर इंस्टीट्यूशंस के मिलकर ये आइंदा आने वाले दिनों में स्मॉल और जो मीडियम साइज एंटरप्राइजेज हैं उसमें स्पेशल फोकस करने जा रहा है, विच इज़ अ वेरी पॉजिटिव इंडिकेटर इस बैंक के हवाले से।
दूसरा इसने जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से काफ़ी तेज़ी से हम देख रहे हैं कि पिछले तकरीबन 1 साल से बैंक ऑफ पंजाब ने काम शुरू किया हुआ है, एंड इट इज़ वन ऑफ द लीडिंग बैंक्स इन पाकिस्तान सो फार, जो कि बहुत तेज़ी से क्लाइमेट चेंज की जो फील्ड है उसमें काम कर रहा है। और अभी एक हफ्ता पहले ही हमने देखा कि फ्रांस की जो ऑर्गेनाइजेशन थी AFD, उसके साथ मिलकर इसने एक एग्रीमेंट साइन किया है वर्थ $54.2 मिलियन का, जिसमें ये दोनों मिलकर आइंदा जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से स्पेशल प्रोजेक्ट्स हैं उसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे। इसके अलावा जो है इसका पार्टनरशिप विद करानदास पाकिस्तान, जो कि डिजिटलाइजेशन कर रहे हैं एग्रीकल्चर साइड पे, और उसकी जो फाइनेंशियल साइड है तो वो भी एक पॉजिटिव इनका एक कदम है। अगर हम सब्सिडरीज़ की तरफ देखते हैं तो बैंक ऑफ पंजाब की काफ़ी सब्सिडरीज़ इस वक्त प्रैक्टिकली हमें फील्ड पे नज़र आती हैं, जिनमें पंजाब मुदारबा है, फ़तेह इंडस्ट्रीज़ है, जो टेक्सटाइल से रिलेटेड है उसमें भी इनका शेयर है, ग्लोबल टेक्सटाइल मिल अनदर टेक्सटाइल मिल है जिसमें इनका थोड़ा सा शेयर है, बैंक ऑफ पंजाब की लीजिंग प्राइवेट कंपनी है, बैंक ऑफ पंजाब एसेट मैनेजमेंट कंपनी है। तो हम इसकी सब्सिडीज़ भी काफ़ी एक्टिवली देखते हैं काम करते हुए अलॉन्ग विद जो बैंक ऑफ पंजाब है। जहाँ पे हम बात कर रहे थे आपको कि इसका जो माजी का लोन के साथ जो जुड़ा हुआ एक ताल्लुक है, और जिसमें काफ़ी हमने 15-20 साल से देख रहे थे कि इसमें काफ़ी कंट्रोवर्सी जनरेट हो रही थी, तो कुछ हम इधर मेंशन कर रहे हैं। इन तमाम केसेस की डिटेल्स की लिंक जो है वो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, वो आप जाके देख भी सकते हैं, और इसके अलावा भी काफ़ी केसेस थे। बेसिकली अनफॉर्चुनेटली आप समझें कि बैंक ऑफ पंजाब को पॉलिटिकली काफ़ी मिसयूज़ किया गया है पॉलिटिशियंस की तरफ से इन द पास्ट, जहाँ पे काफ़ी बहुत बड़े बड़े लोन्स जो थे वो वेव ऑफ किए गए, जिसकी वजह से बैंक ऑलमोस्ट बैंकरप्सी की तरफ जा रहा था। तो इस बैंक के साथ हमने देखा है कि माजी में काफ़ी जो थे गलत फैसले किए गए, इसकी एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से भी, इसके जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स थे उनकी तरफ से भी हमने काफ़ी कंट्रोवर्शियल डिसीजंस देखे, जिनमें अब तकरीबन जो ये 3-4 जो हमने लगाए हैं लिंक्स, उसमें इसके 20 अरब रुपए की वॉयलेशंस थी। फिर हमने देखा कि 52 बिलियंस की लोन्स वेव ऑफ किए गए इन 2011। उसके अलावा जो है जो इसमें फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज़ समझ लें या जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ की गई, वो ₹77 बिलियन के करीब की आइडेंटिफाई की गई थी 2011-12 में, और इसके काफ़ी डायरेक्टर्स के ख़िलाफ़ केसेस भी रजिस्टर हुए और उनके ख़िलाफ़ इंक्वायरियाँ भी हुई। स्टेट बैंक ने भी इसको काफ़ी दफ़ा जो है फ़ाइन किया है फॉर वायलेशंस ऑफ द बैंकिंग रूल्स, जिस पे बेस पे कर्जे दिए गए विदाउट प्रॉपर कोलैटरल्स और प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के, तो उस पे भी जब रिपोर्ट हुआ तो इसको काफ़ी जुर्माने सहने पड़े हैं। बैंक ऑफ पंजाब के शेयर्स ने 11 अक्टूबर को 5.48 रुपीज़ के साथ क्लोजिंग दिखाई। अगर हम इसके टोटल नंबर ऑफ शेयर्स और फ्री फ्लोट शेयर्स की तरफ देखते हैं तो काफ़ी बड़ा इसका फ्री फ्लोट शेयर है, जहाँ पे अगर हम देखते हैं कि टोटल अगर 3 अरब के करीब इसके टोटल शेयर्स हैं, वहाँ पे हम फ्री फ्लोट में 42% जो है 1 अरब 38 करोड़ के करीब इसके फ्री फ्लोट शेयर्स देखते हैं, विच इज़ वेरी हैवी फ्री फ्लोट शेयर्स, और जिसकी वजह से वन ऑफ द रीजंस जो इसके स्टॉक्स की हम स्लो मूवमेंट देखते हैं, वो इट इज़ द हैवी फ्री फ्लोट जो अपने साथ लेकर एज अ बैगेज चलता है इन द स्टॉक एक्सचेंज। अगर हम लास्ट डिविडेंड की बात करते हैं तो 20 मार्च 2024 की पीरियड की एंडिंग के लिए इसने डिविडेंड अनाउंस किया था 10% के हिसाब से, विच वाज अ वेरी अट्रैक्टिव डिविडेंड, जहां पे स्टॉक की प्राइस जो है वो 5 और 6 रुपए के दरमियान पे फ्लोट करती है। वहाँ पे अगर आपको 10% का डिविडेंड मिल जाता है किसी कंपनी से, तो डेफिनेटली दैट वाज वन ऑफ द रीजंस कि जहाँ पे हमने इसके शेयर्स में पिछले 10-11 महीनों में काफ़ी तेज़ी देखी है, जहाँ पे एक्सपेक्टेशन है कि इस साल की एंडिंग पर भी अब जब अपना फाइनेंशियल रिजल्ट्स अनाउंस करेंगे तो उसमें नंबर्स अच्छे आएंगे, और उसकी वजह से जो आइंदा आने वाला डिविडेंड है उसमें भी उम्मीद की जा रही है कि ये इसी चीज़ को रिपीट करेंगे। स्ट्रेंथ में अगर हम देखते हैं तो जो इसकी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है
کہ اس کے پیچھے پروونشل بیکنگ ہے. پاکستان کے سب سے بڑا صوبہ پنجاب، آبادی کے لحاظ سے اور ریونیو کے لحاظ سے بھی. تو جب ایک پروونشل گورنمنٹ کی آپ کو بیکنگ مل جاتی ہے تو آپ کو بہت زیادہ اسٹرینتھ مل جاتی ہے. ایک چھوٹے سائز کے بینک کے پیچھے اگر اتنا بڑا انفلو آف فنڈز آ جاتا ہے تو اٹس اے ویری بگ اسٹرینتھ. ونریبلٹیز کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہم کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ جو اس کے ماضی سے جو اس میں واقعات ہوتے رہے ہیں اس بینک کے ساتھ، تو اس کی وجہ سے بہت انڈر پرفارمنگ اسکرپ ہے. اس میں کیپیسٹی بہت ہی گروتھ کرنے کی اور گرو کرنے کی. بہت زیادہ اس کے اچھے پروگرامز اور انیشیٹوز لیے گئے، بٹ ابھی تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو اس کا اسکرپ ہے وہ اس وقت انڈر پرفارم کر رہا ہے. ایک نظر ڈالتے ہیں ابھی اس کی ٹیکنیکل ایویلویشنز پہ، جو کہ 1 دسمبر سے لے کر 11 اکتوبر کے جو ڈیٹس ہیں اس پہ اس کے ڈیٹا کے اوپر بیسڈ کرتی ہیں. اگر ہم ڈے چارٹ میں دیکھ سکتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ 1 دسمبر سے ہی یہ جو ہے سائیڈ ویز میں ٹریل کر رہا ہے. جہاں پہ دسمبر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی بڑے والیومز اس میں جنریٹ ہوئے، اور بینک کی جو ہے ہم نے بہت اپ ٹرینڈ میں اس کی ایک اسٹرانگ موومنٹ بھی دیکھی، جس سے پرائسز جو تھے آلموسٹ 8 روپیز کو ٹچ کرنے کے قریب تھے. اس رائز کی بیسک وجہ ایک تو جو اوور آل مارکیٹ کا جو پازیٹیو سینٹیمنٹ تھا اس وقت، جو ہم نے دیکھا تھا کہ پچھلے سال دسمبر میں جو مارکیٹ کی حالیہ ریلی جو تھی اس نے آغاز کیا تھا، جہاں پہ تمام سیکٹرز بہت اچھا پرفارم کر رہے تھے. وہیں پہ ہم نے بینک آف پنجاب کو بھی دیکھا کہ اس کے شیئرز میں بھی بہت تیزی دیکھی گئی اور بہت تیزی سے ہم نے اس کو اپ ٹرینڈ میں موو ہوتے ہوئے دیکھا. اس کے بعد اگر آپ دیکھیں گے تو فیبروری میں بھی اس میں اچھے والیومز تھوڑے سے جنریٹ ہوئے. اس کے بعد جولائی میں بھی اچھے والیوم جنریٹ ہوئے، اور آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ جو اس کی شیئرز ہیں وہ والیومز کو ریسیپروکیٹ کرتے ہیں. جہاں پہ آپ اچھے والیوم جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھیں گے وہیں پہ آپ شیئرز میں تیزی بھی دیکھیں گے اور تھوڑا سا اپ ٹرینڈ میں موومنٹ بھی دیکھیں گے. لیٹلی اگر ہم آخری 5-6 سیشنز کی بات کرتے ہیں تو ہم نے ایک دفعہ پھر سے دیکھا کہ تھوڑے سے والیومز میں بہتری آنے لگی، اور جہاں پہ ہم نے تھوڑا سا ان کی اپ ٹرینڈ میں موومنٹ شیئرز کی دیکھی ہے. اگر ہم ویکلی چارٹس پہ بات کرتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ اٹ از موونگ ان دا سائڈ ویز رائٹ فرام 1 آنورڈ، جہاں پہ تھوڑا سا انیشلی جو ہم نے دسمبر کے لاسٹ میں اور جنوری میں ایک ریلی کا اس میں دیکھا تھا آغاز، اس کے بعد دوبارہ یہ اپنے چینل کے اندر آیا، اینڈ اٹ از اسٹل پرسسٹنگ ان دا سیم چینل. تو ہم اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ جو ویک بیسس پہ بھی ہے اس میں آخری جو 2 ہفتے ہیں اس میں پازیٹیو ایکٹیویٹی اس میں جنریٹ ہوئی، جہاں پہ والیومز کی گرین بار اور اوپر جو ہے گرین کینڈلز ود وکس جنریٹ ہوئی ہیں. منتھلی چارٹ پہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو اٹ از دا سیم تھنگ. جہاں پہ ہم انیشیل اس میں بہت تیزی دیکھی، وہیں پہ ہم نے دیکھا کہ اکتوبر کا جب سے شروع ہوا ہے اس میں ایک پازیٹیو مومنٹم کے ساتھ اپ ٹرینڈ میں ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. اگر ہم پرائس ویلیویشن چارٹ کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ جنوری میں اس نے آلموسٹ 7 روپیز 60 پیسے کے لیول کو ٹچ کیا، جو مارکیٹ میں اوور آل اس وقت تیزی آ رہی تھی. اس کے بعد اس میں آپ نے کنٹینیوس ایک ڈاؤن ٹرینڈ دیکھا ہے جو کہ جولائی تک آپ کو نظر آتا ہے. جولائی میں ہم نے تھوڑا سا بیکاز آف اس کی ڈویڈنڈ کی اور پروفٹ کی خبریں مارکیٹ میں آنی شروع ہو گئی تھیں، جس کی وجہ سے ہم نے مارکیٹ میں تھوڑی سی تیزی دیکھی تھی اس کے شیئرز میں. اور دوبارہ جو ہے مارکیٹ جو اس کی پرائسز تھیں وہ 4 روپے 50 پیسے کے لیول سے ہوتے ہوئے دوبارہ سے 6 روپے کے قریب پہنچی، جہاں پہ
زیادہ تر یہی سمجھا جا رہا تھا کہ اس کے بعد مارکیٹ میں دوبارہ اس کی جو شیئرز ہے اس میں کافی تیزی دکھائیں گے، لیکن چونکہ جو ڈویڈنڈ کا پیریڈ جیسے ہی کراس ہوا تو اس کے بعد ہم نے دوبارہ سے اس کی جو پرائسز تھی اس میں ڈاؤن ٹرینڈ کے ساتھ موومنٹ دیکھی۔ اگر ہم اکتوبر کی بات جو ہم نے پچھلے والے چارٹ میں بھی دیکھا تھا اس میں بھی ہم کلیئرلی دیکھ سکتے تھے کہ اکتوبر میں تھوڑی سی پھر اس کی اپ ٹرینڈ میں موومنٹ آئی ہے۔ پرائمریلی ریزن اس کی یہ بھی ہے کہ اس وقت مارکیٹ میں اوور آل جو ہے وہ پازیٹیو مومنٹم کے ساتھ ایک نئی ریلی کا آغاز ہو چکا ہے، جس میں کافی شیئرز جو پہلے نہیں چل رہے تھے وہ بھی اس وقت آپ کو چلتے ہوئے اور ان میں تھوڑی سی تیزی نظر آ رہی ہے۔ اگر لاسٹ 30 ڈیز کے ڈیٹا کو دیکھتے ہیں تو اس میں آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے دو پیچز بہت نمایاں ہیں، جہاں پہ اس نے اپنی کریکشن دکھائی تھی، کنسولیڈیشن دکھائی تھی، اور اس کے بعد اس نے جو اپنی ایک اگلی بڑی موو تھا اس کا آغاز کیا تھا، لیکن اس میں ہم نے زیادہ تیزی نہیں دیکھی تھی، اور 5 روپے 60 پیسے کے بعد پرائسز میں دوبارہ سے ہم نے گراوٹ دیکھی، اور اس وقت پرائسز آلموسٹ سائڈ ویز میں ہی ٹریل کر رہی ہیں، اور جو یہ آنے والا ہفتہ ہے اگر اس میں مارکیٹ میں تیزی دیکھی گئی تو ڈیفینیٹلی ہم بینک آف پنجاب کے سٹاکس میں بھی اس میں کافی تیزی جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھ سکتے ہیں۔ اگر ہم پیرابولک چارٹ کی طرف ایک نظر ڈالتے ہیں تو آپ کلیئرلی دیکھ سکتے ہیں کہ 18 سپٹمبر کو اس نے لوئسٹ پوائنٹ دکھایا تھا پچھلے 30 دنوں میں۔ اس کے بعد ہم نے اس کو سائڈ ویز میں موو کرتے ہوئے اکتوبر کے جو سیکنڈ ویک تھا اس میں ہم نے تھوڑی سی اس میں مومنٹم جنریٹ ہوتے ہوئے دیکھا، جہاں پہ 9 اکتوبر کو اس نے اپنا جو ہائیسٹ پوائنٹ ہے فور دا لاسٹ 30 ڈیز وہ جنریٹ کیا، اور اس کے بعد ہم نے دوبارہ سے اس کے شیئرز میں ڈاؤن ٹرینڈ کی طرف موومنٹ ہوتی ہوئی دیکھی ہے اس وقت تک، اور آنے والے دنوں میں اگر والیومز اس میں اچھے جنریٹ ہوتے ہیں تو ڈیفینیٹلی مارکیٹ کی جو اس وقت کی ریلی ہے اس میں یہ شامل ہو سکتی ہے۔ اگر ہم کنکلوڈ کریں گے بینک آف پنجاب کی آج کی ویڈیو کو تو ہم کانفیڈنٹلی کہہ سکتے ہیں کہ چونکہ ایک تو اس کو گورنمنٹ کی بیکنگ حاصل ہے، جو کہ اس کی اسٹیبلٹی کو ڈیفینیٹلی بہت بڑا ایک سہارا ملتا ہے اس کی وجہ سے۔ دوسرا جو ہے اگر ہم اس کی فائنینشیل پرفارمنس دیکھتے ہیں جہاں پہ اس نے فرسٹ کوارٹر میں ہمیں اچھی گروتھ دکھائی تھی اراؤنڈ 67%، وہاں پہ چونکہ ابھی ٹیکس ریٹس میں کافی تیزی سے ہم کمی دیکھیں گے آنے والے دنوں کے حوالے سے، اور اس کی وجہ سے ہم ڈیفینیٹلی جو بینکس کے پروفٹ مارجنز ہیں اس میں بھی کمی دیکھیں گے۔ سو اٹ ول بی این انٹرسٹنگ تھنگ کہ بینک آف پنجاب جو ہے 31 دسمبر کو جب اپنی اینول کلوزنگ دیتا ہے اس میں کیا فگرز ایشو کرتا ہے۔ دوسرا بینک آف پنجاب کو ہم دیکھ رہے ہیں تھوڑا سا شفٹ کرتے ہوئے، جہاں پہ انہوں نے جو انٹرنیشنل جو آرگنائزیشن ہے جو فائنینشیل ایڈوائس دیتی ہے یا اس میں اوپینینز جنریٹ کرتی ہے ود دی ہیلپ آف دیئر اسٹڈیز، جو KPMG ہے اس کو انہوں نے اپروچ کیا ہے، اور اس کی وجہ سے دے آر تھنکنگ آف شفٹنگ دیئر کنونشنل بینکنگ آپریشنز انٹو فل فلیجڈ اسلامک جو بینکنگ ہے۔ یہاں پہ اگر آپ کو یاد ہو تو فیڈرل شریعت کورٹ کا ایک ڈیسیجن تھا جس میں انہوں نے تھوڑا سا اعتراض اٹھایا تھا کہ اس وقت جو اسلامک بینکنگ کے نام پہ پاکستان میں جو بینکنگ پریکٹسز کی جا رہی ہیں دے آر ناٹ 100% شریعت کمپلائنٹ۔ تو اس چیز کو فوکس میں رکھتے ہوئے بینک آف پنجاب نے اس چیز کا آغاز کیا ہے کہ دے آر ناؤ پلاننگ آف شفٹنگ فلی ٹو دی اسلامک بینکنگ سسٹم، جو کہ ڈیفینیٹلی اس کو ایک اپر ایج دیں گی ایز کمپیئر ٹو دی ادر جو اسلامک بینکنگ کی اس وقت جو ہم نے آرگنائزیشنز دیکھ رہے ہیں جو پاکستان میں اس وقت آپریٹ کر رہی ہیں، تو ڈیفینیٹلی ایک بڑی سوچ میں یہ چینج لائے گا آنے والی دنوں میں اگر یہ ڈیسیجن کر جاتا ہے۔ دوسرا حالیہ دنوں میں ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اس کو نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ دیا، جس کے بعد انہوں نے اپنا لانچ کیا ہے جو کرنسی کے حوالے سے جو ایکسچینج کمپنی ہے اس کو بھی انہوں نے آپریٹ کرنا شروع کر دیا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہاں سے بھی ان کو ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج ملے گا کہ ناؤ بینک آف پنجاب از اے فلی آپریشنل ایکسچینج کمپنی ایز ویل۔ بینک آف پنجاب کی جو ہم پچھلے کچھ عرصے سے دیکھا ہے کہ انہوں نے کافی ریزنیبل ڈیویڈنڈس اناؤنس کیے ہیں فار اپنے اسٹاک ہولڈرز کے لیے۔ ڈیفینیٹلی اس چھوٹی پرائس رینج کے ساتھ اگر کوئی بھی آپ کو کمپنی ایک ریگولر
ایئرلی بیس پہ بھی اگر وہ آپ کو ایک ڈویڈنڈ دے جاتا ہے تو اٹس اے ویری بگ ایڈوانٹیج ایز فار ایز دی انویسٹرز آر کنسرن. تو ڈیفینیٹلی ایک وہ بھی اٹریکشن ہوتی ہے اس کے شیئرز میں لوگوں کو انٹرسٹ لینے میں, کیونکہ ایک تو اس کا جو فری فلوٹ جیسے ہم نے آپ کو پہلے بتایا تھا کافی بڑا ہے, پرائس ویلیو اس کی بہت کم ہے, 5 اور 6 روپے کا اس کا اسٹاک ہے اس وقت مارکیٹ میں. تو اگر آپ کو سالانہ وہاں سے لیٹ سے 10% کا بھی ڈویڈنڈ ملتا ہے تو اٹس اے ویری اٹریکٹیبل ایک اپرچونٹی سمجھی جاتی ہے اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے. اگر ہم اس کی فائنینشیل ریکوری کو سامنے رکھتے ہیں اور اس کی گروتھ اور جو اس کی پروفٹ اور ریونیو میں جو فگرز اور نمبرز آ رہے ہیں اس کو ہم سامنے رکھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹس اے سوٹیبل انویسٹمنٹ فرام فار میڈیم ٹو لانگ ٹرم پرسپیکٹو کے ساتھ. اگر جو اس وقت پرائسز ہیں اگر وہاں سے بھی آپ کو 5 to 10% جو زون اس کے نیچے مل سکتی ہیں تو دیٹ ول بی آئیڈیل انویسٹمنٹ زون اور ایکومولیشن زون. آل دو چونکہ پرائس اس کی اتنی ہے نہیں جس میں آپ بہت زیادہ مارجن ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اگر کوئی اسٹاک دن کی بیس پہ کچھ پیسوں میں موو کرتا ہے تو اس میں آپ کے پاس اتنا زیادہ مارجن نہیں ہوتا کہ آپ اس میں یہ پروڈکشن کر سکیں کہ اگر آپ کو اس رینج میں مل جائے تو بہت اچھا ہے. سو ڈیفینیٹلی اگر آپ کو جو ایگزسٹنگ پرائس لیولز ہیں اس سے 5 to 10% نیچے مل سکتا ہے تو اٹ وڈ بی ان آئیڈیل زون. سو ڈیفینیٹلی اٹس اے گڈ شیئر فار میڈیم ٹو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو کے ساتھ. With this we come to the end of today's video of script analysis جو کہ بینک آف پنجاب کے بارے میں تھی. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. پلیز ڈو فارورڈ یور کمنٹس اینڈ سجیشنس ٹو اس تاکہ ہم لوگوں کی بھی رہنمائی ہو سکے اور ہم فیوچر میں آپ کے لیے مزید بہتر ویڈیوز لے کے آ سکیں. تھینک یو ویری مچ. ٹل وی میٹ اگین. اللہ حافظ.